السلام علیکم، میں ہوں خرم کینی ہوں اور آج میں ہوں اکھڑبن اور میرے ساتھ ہیں علی بھائی. جو ہے نا خرم بھائی آئے ہوئے ادھر اکھڑبن، تو آپ کو دکھاتے ہیں جو بھی ہم نے شارٹس لیے ہیں ڈرون کے، تو کافی مزے کا ولاگ بنا ہوا ہے، تو اسکپ نہیں کرنا، اینڈ تک دیکھنا. تو چلتے ہیں ولاگ کی طرف. ان کا پیج جو ہے کے موویز، لازمی اس کو لائک فالو شیئر سب کچھ کر لینا. تو چلتے ہیں ولاگ کی طرف. کشمیر سونا بسے کشمیر سونا کشمیر چ چل وسیے نیڑے نیڑے بہ کے نی گلا دلانیاں بہ بسیے او نیڑے نیڑے بہ کے نی گلا دلانیاں بہ بسیے بسے کشمیر سونا بسے کشمیر سونا او کشمیر دے سونے رستے وے اساں پردیسیاں ساڈے یار کشمیر وسدے او اساں پردیسیاں ساڈے یار کشمیر وسدے کشمیر چ چل وسیے نیڑے نیڑے